तुम जैसी बद किरदार औरत के लिए मेरे घर में कोई जगह नहीं, निकल जाओ यहाँ से। भाई का कड़कता हुआ हाथ मेरे गाल पर पड़ा और मेरी दुनिया घूम गई। बाहर काली रात और तूफानी बारिश थी। मैं उस अजनबी को जानती तक नहीं थी जिसे मेरी भाभी ने मेरे कमरे में भेजा था। मैं कदमों में गिरकर रोई, दुहाइयां दी, लेकिन उसने कॉलर से पकड़कर मुझे सड़क पर फेंक दिया। मेरा नाम समाविया है। हम 3 बहन भाई थे। मेरे दोनों भाई मुझसे बड़े थे और मैं सबसे छोटी थी। मेरी माँ मेरे बचपन में ही वफात पा गई थी। एक छोटी बच्ची के लिए माँ का साया उठ जाना कयामत से कम नहीं होता, लेकिन मेरे अब्बा ने मुझे कभी इस महरूमी का एहसास तक नहीं होने दिया। वो मेरे लिए माँ भी थे और बाप भी। अब्बा मुझे अपने पास बिठाते और अक्सर कहते, समाविया तुम मेरी जान हो, तुम्हारी माँ के जाने के बाद तुम ही मेरा सुकून हो। मैं उनके गले लग जाती और कहती, अब्बा आप भी तो मेरी कुल कायनात हैं, अगर आप ना हो तो मेरा क्या बनेगा। अब्बा हंसकर मेरे सर पर हाथ फेरते और कहते, बेटा मैं हमेशा तो नहीं रहूंगा, लेकिन जब तक जिंदा हूँ तुम्हें कोई दुख नहीं आने दूंगा। बड़े दोनों भाइयों को भी मुझसे बेपनाह मोहब्बत थी। जब वो स्कूल या कॉलेज से आते तो मेरे लिए कुछ न कुछ जरूर लेकर आते। घर का माहौल बहुत पुरसकून और मोहब्बत भरा था, लेकिन वक्त के साथ सब कुछ बदल जाता है। बड़े भाइयों की शादियां हुई तो घर का माहौल आहिस्ता आहिस्ता तब्दील होने लगा। भाभीयों के रवैये में एक अजीब सी सर्द महरी थी। वो सामने तो मुस्कुराती थी, लेकिन उनकी आंखों में मेरे लिए कोई खास अपनायत नहीं थी। अब्बा एक जहां दीदा इंसान थे। उन्होंने ये सब खामोशी से भांप लिया था। उन्हें अंदाजा हो गया था कि उनके बाद उनकी बेटी का इस घर में रहना मुश्किल हो सकता है। एक दिन अब्बा ने हम तीनों बहन भाइयों को अपने कमरे में बुलाया। उनके चेहरे पर एक अजीब सी संजीदगी थी। उन्होंने एक फाइल मेज पर रखी और कड़कदार आवाज में बोले, मैंने अपनी जिंदगी में ही अपनी जायदाद का फैसला कर लिया है, ताकि मेरे मरने के बाद तुम लोगों के दरमियान कोई झगड़ा ना हो। सब खामोशी से अब्बा को देखने लगे। अब्बा ने बात जारी रखी, मेरे पास 3 घर हैं, 2 बड़े और एक छोटा। जो बड़े घर हैं मैं वो अपने दोनों बेटों के नाम कर रहा हूँ, और जो छोटा घर है वो मैं अपनी बेटी समाविया के नाम कर रहा हूँ। भाइयों ने एक दूसरे की तरफ देखा। उनके चेहरों पर नागवारी के तासुरात वाज़ेह थे। बड़े भाई ने गला साफ किया और कहा, अब्बा जान, बेटियों का जायदाद में हिस्सा तो होता है, लेकिन अलग घर देने की क्या जरूरत है। कल को इसकी शादी हो जाएगी तो ये घर तो वैसे भी इसके शोहर का हो जाएगा। आप इसे नकद रकम दे दें, घर जायदाद तो बेटों के पास ही रहनी चाहिए। अब्बा ने सख्ती से जवाब दिया, ये उसका हक है और मैं उसे अपनी जिंदगी में महफूज देखना चाहता हूँ। बस बात खत्म। मैंने फैसला सुना दिया है, इस पर कोई बहस नहीं होगी। भाभियां दरवाजे के पीछे खड़ी ये सब सुन रही थी और उनके चेहरों का रंग उड़ चुका था। उस दिन के बाद से भाभियों का रवैया मेरे साथ मजीद तल्ख हो गया। वो तंज करने का कोई मौका हाथ से न जाने देती, लेकिन अब्बा की मौजूदगी की वजह से वो खुलकर कुछ नहीं कह सकती थी। वक्त गुजरता गया और अब्बा को मेरी शादी की फिक्र सताने लगी। वो मेरे लिए एक अच्छा रिश्ता ढूंढने लगे। अब्बा की सोच बहुत वाज़ेह थी। वो कहते थे, मुझे अपनी बेटी के लिए कोई नवाब नहीं चाहिए। गुर्बत और अमीरी तो अल्लाह के हाथ में है। मुझे बस एक पढ़ा लिखा और बाशऊर इंसान चाहिए जो मेरी बेटी की इज्जत करे और उसे खुश रखे। काफी तलाश के बाद एक रिश्ता आया। लड़का पढ़ा लिखा था और एक प्राइवेट कंपनी में जॉब करता था। वो 5 बहन भाई थे और ये सबसे छोटा था। अब्बा ने लड़के से अकेले में मुलाकात की। मैंने दरवाजे की ओर से सुना। उससे कह रहे थे, बेटा मेरी बेटी ने कभी दुख नहीं देखा, इसकी माँ नहीं है, मैंने इसे नाजो नम से पाला है, क्या तुम इसे खुश रख सकोगे। लड़के ने मुस्कुराकर और इंतहाई शाइस्तगी से जवाब दिया, अंकल मैं बहुत अमीर तो नहीं हूँ, लेकिन आपकी बेटी को कभी रोने नहीं दूंगा। मेरी कमाई हलाल की है और मैं इसे हर वो खुशी दूंगा जो मेरे बस में होगी। अब्बा को उसकी ये बात बहुत पसंद आई और उन्होंने रिश्ता तय कर दिया। मेरी शादी बहुत धूमधाम से हुई। अब्बा ने मुझे बहुत सा सोना और कीमती जेवर दिया ताकि मेरे बुरे वक्त में काम आ सके। रुखसती के वक्त अब्बा मुझे गले लगाकर बहुत रोए थे, समाविया बेटा अब वो घर तुम्हारा है, उसे बसाना तुम्हारी जिम्मेदारी है। कभी कोई मुश्किल आए तो घबराना नहीं, तुम्हारा बाप तुम्हारे पीछे खड़ा है। मैं रोती हुई अपने शोहर के साथ रुखसत हो गई। मेरे ससुराल का घर काफी बड़ा था।
شادی کے کچھ ہی عرصے بعد میرے ساس سسر نے اپنے تمام بچوں کو الگ الگ کر دیا۔ ہم سب رہتے تو اسی بڑے گھر میں تھے، لیکن سب کا کھانا پینا اور خرچہ الگ تھا۔ میں اور میرا شوہر بھی اسی گھر کے ایک حصے میں رہتے تھے اور ہمارا چولہا بھی الگ تھا۔ مجھے اس بات سے کوئی تکلیف نہیں تھی، کیونکہ میرا شوہر مجھ سے بے انتہا محبت کرتا تھا۔ مجھے لگتا تھا اس کی محبت پا کر مجھے دنیا کی ہر چیز مل گئی ہے اور کسی چیز کی کمی نہیں رہی۔ وہ صبح سویرے آفس جاتا اور شام کو تھکا ہرا واپس آتا، لیکن مجھے دیکھ کر اس کی ساری تھکاوٹ غائب ہو جاتی۔ بہت اچھے سے میری زندگی گزر رہی تھی۔ میری شادی کو 6 مہینے گزر چکے تھے اور ان 6 مہینوں کو میں نے اپنے لیے گولڈن ٹائم بنا لیا تھا۔ ہم دونوں ویکنڈ پر باہر جاتے، کبھی کسی پارک میں بیٹھ کر گھنٹوں باتیں کرتے اور کبھی کسی سستے سے ریسٹورینٹ میں کھانا کھا لیتے۔ ہمارے پاس دولت کی ریل پیل نہیں تھی، لیکن سکون بے تحاشا تھا۔ سسرال والے بھی اپنے اپنے کاموں میں مگن رہتے تھے، اس لیے کوئی خاص دخل اندازی نہیں تھی، لیکن زندگی ہمیشہ ایک جیسی نہیں رہتی۔ خوشیوں کو اکثر نظر لگ جاتی ہے۔ ایک دن اچانک سے میرے شوہر کی طبیعت خراب ہوئی۔ وہ آفس سے آئے تو ان کا چہرہ ادھرا ہوا تھا اور آنکھیں سرخ تھیں۔ انہوں نے صوفے پر گرتے ہوئے کہا، سماویہ، میرے سر میں شدید درد ہے اور جسم ٹوٹ رہا ہے، مجھ سے کھڑا بھی نہیں ہوا جا رہا۔ میں نے گھبرا کر ان کا ماتھا چھوا تو ان کا جسم آگ کی طرح تپ رہا تھا۔ آپ کو تو بہت تیز بخار ہے، چلے ابھی کسی ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں۔ انہوں نے نفی میں سر ہلایا اور تھکی ہوئی آواز میں بولے، نہیں، کوئی خاص بات نہیں ہے، بس کام کی تھکاوٹ ہے۔ میں راستے میں کلینک سے دوائی لے آیا ہوں، یہ کھا کر سو جاؤں گا تو صبح تک ٹھیک ہو جاؤں گا۔ انہوں نے دوائی کھائی اور سو گئے۔ میں رات بھر ان کے ماتھے پر ٹھنڈے پانی کی پٹیاں رکھتی رہی۔ صبح تک ان کا بخار کچھ کم ہو گیا اور وہ دوبارہ آفس چلے گئے، لیکن ان کی طبیعت میں مکمل بہتری نہیں آئی تھی۔ انہوں نے اس بیماری کو سیریس نہ لیا۔ وہ روز کلینک سے کوئی نہ کوئی گولی کھا لیتے، لیکن بخار اندر ہی اندر ان کی جڑیں کھوکھلی کر رہا تھا۔ آہستہ آہستہ طبیعت زیادہ خراب ہونے لگی، ان کا وزن تیزی سے گرنے لگا اور بھوک بالکل ختم ہو گئی۔ وہ تھوڑے سے کام کے بعد ہانپنے لگتے۔ ایک رات انہیں اتنی شدید کھانسی اٹھی کہ ان کا سانس رکنے لگا۔ میں نے پانی کا گلاس ان کے منہ سے لگایا تو انہوں نے کھانستے ہوئے ایک ٹیشو پیپر پر تھوکا۔ اس ٹیشو پیپر پر خون کے تازہ دھبے تھے۔ میری چیخ نکل گئی، یہ کیا ہے؟ آپ کو تو خون آ رہا ہے۔ اب ہم کوئی انتظار نہیں کریں گے، آپ کل ہی آفس سے چھٹی لیں گے اور ہم کسی بڑے ہسپتال جائیں گے۔ وہ خون دیکھ کر گھبرا گئے، اس لیے انہوں نے کوئی بحث نہیں کی اور خاموشی سے سر ہلا دیا۔ اگلے دن ہم شہر کے ایک بڑے سرکاری ہسپتال گئے۔ وہاں کی بھیڑ اور لمبی لائنوں میں خوار ہونے کے بعد بالآخر ہماری باری آئی۔ ڈاکٹر نے ان کی حالت دیکھی، ان کا وزن کیا اور کچھ بنیادی چیک اپ کرنے کے بعد اس نے ایک لمبے کاغذ پر بہت سارے ٹیسٹ لکھ کر دیے اور سختی سے کہا، یہ سارے ٹیسٹ آج ہی کروائیں اور کل مجھے رپورٹس دکھائیں۔ مریض کی حالت مجھے بالکل ٹھیک نہیں لگ رہی۔ ہم نے سارا دن لیبارٹریوں کے دھکے کھائے اور تمام ٹیسٹ کروائے۔ اگلے 2 دن ہمارے لیے قیامت خیز تھے۔ میرے دل میں عجیب سے وسوسے جنم لے رہے تھے اور میں رات بھر مصلے پر بیٹھ کر اللہ سے ان کی صحت کی دعائیں مانگتی رہی۔ 2 دن بعد ہم رپورٹس لینے گئے۔ رپورٹس کا لفافہ ہاتھ میں پکڑے ہم دوبارہ اسی ڈاکٹر کے کمرے میں داخل ہوئے۔ ڈاکٹر نے لفافہ کھولا اور رپورٹس کا بغور جائزہ لینے لگا۔ جو وہ رپورٹس پڑھ رہا تھا، اس کے چہرے کی سنجیدگی میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ کمرے میں موت جیسی خاموشی تھی، صرف اے سی کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ آخر کار ڈاکٹر نے رپورٹس میز پر رکھی اور اپنی اینک اتار کر میرے شوہر کی طرف دیکھا۔ دیکھے، میں آپ کو مزید اندھیرے میں نہیں رکھنا چاہتا، آپ کی رپورٹس بالکل اچھی نہیں ہیں۔ آپ کے جسم میں ایک رسولی ہے جو تیزی سے پھیل رہی ہے، سیدھے الفاظ میں کہوں تو آپ کو کینسر ہے۔ یہ سن کر میرے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی تھی۔ مجھے لگا جیسے کسی نے میرے سر پر ہتھوڑا مار دیا ہو۔ کمرہ میرے ارد گرد گھومنے لگا اور میرے کانوں میں سائیں سائیں کی آوازیں آنے لگی۔ میں نے اپنے شوہر کی طرف دیکھا، ان کا چہرہ کاغذ کی طرح سفید پڑ چکا تھا اور وہ بت بنے ڈاکٹر کو دیکھ رہے تھے۔ ڈاکٹر صاحب، آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ان کی تو عمر ہی ابھی کیا ہے، یہ بالکل ٹھیک تھے، بس تھوڑا سا بخار ہی تو تھا۔ میں نے کانپتی ہوئی آواز میں اور روتے ہوئے ڈاکٹر سے کہا۔ ڈاکٹر نے ہمدردی سے میری طرف دیکھا۔ بی کینسر عمر دیکھ کر نہیں آتا، خوش قسمتی یہ ہے کہ یہ بھی آخری سٹیج پر نہیں ہے،
لیکن بیماری تیزی سے بڑھ رہی ہے، ہمیں فوری طور پر ان کا علاج اور کیموتھراپی شروع کرنی ہوگی۔ علاج بہت مہنگا اور طویل ہے، لیکن اگر فوری شروع کیا جائے تو ان کے صحت مند ہونے کے چانسز موجود ہیں۔ میں نے اپنے شوہر کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا، ان کے ہاتھ برف کی طرح ٹھنڈے ہو چکے تھے۔ میرا شوہر ایک پرائیویٹ جاب کرتا تھا اور ہماری تنخواہ سے بمشکل گھر کا خرچہ چلتا تھا۔ ہمارے پاس اتنے وسائل نہیں تھے کہ کینسر کا مہنگا ترین علاج کروایا جا سکے، لیکن میں نے دل میں ارادہ کر لیا تھا، میں ان کی موت کو اس طرح خاموشی سے نہیں دیکھ سکتی تھی۔ چاہے مجھے کچھ بھی کرنا پڑے، میں اپنے شوہر کو اس موذی مرض سے نکال کر لاؤں گی۔ ہم اسپتال سے باہر آئے، میرے شوہر نے گاڑی کا دروازہ کھولا اور سیٹ پر گر کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ سماویہ، میں مرنا نہیں چاہتا، میں تمہیں اکیلا چھوڑ کر نہیں جانا چاہتا، میرے پاس تو اپنے علاج کے پیسے بھی نہیں ہیں، میں کیا کروں گا؟ میں نے ان کے آنسو صاف کیے اور آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر انتہائی مضبوطی سے بولی، آپ کو کچھ نہیں ہوگا، آپ سن رہے ہیں میری بات، آپ کو کچھ نہیں ہوگا، پیسے کا بندوبست میں کروں گی، آپ بس لڑنے کی ہمت رکھیں۔ میں نے الماری کھولی اور لاکر سے وہ تمام زیور نکال لیا جو ابا نے مجھے شادی پر دیا تھا، اس کے ساتھ ہی وہ فائل بھی نکال لی جس میں اس چھوٹے گھر کے کاغذات تھے جو میرے نام تھا۔ میں نے وہ سب کچھ بیڈ پر اپنے شوہر کے سامنے لا کر رکھ دیا۔ یہ تم کیا کر رہی ہو سماویہ؟ یہ تمہارا زیور ہے اور یہ گھر تمہارے باپ کی نشانی ہے۔ میرے شوہر کی آواز میں شدید کپکپاہٹ تھی اور آنکھوں میں بے بسی کے آنسو تیر رہے تھے۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے فائل کو چھونے کی کوشش کی، لیکن ہاتھ نیچے کھینچ لیا۔ یہ کس دن کام آئے گا؟ اگر آپ ہی نہیں ہوں گے تو ان چیزوں کا میں کیا کروں گی؟ میں نے زیور کا ڈبہ اور فائل اس کے ہاتھ پر رکھ دی اور میری آواز میں ایک عجیب سا عزم اور فیصلہ کن پن تھا۔ میں نے طوفان سے لڑنے کی تیاری مکمل کر لی تھی۔ نہیں، یہ تمہاری چیز ہے، یہ میں کسی قیمت نہیں بیچوں گا۔ اگر اللہ نے مجھے زندگی دینی ہوئی تو میں ایسے ہی بچ جاؤں گا، میں تمہارا حق نہیں مار سکتا۔ اس نے سختی سے ہاتھ پیچھے کھینچ لیا اور چہرہ دوسری طرف پھیر لیا تاکہ میں اس کے گرتے ہوئے آنسو نہ دیکھ سکوں۔ اس کی آواز میں ایک ہارے ہوئے انسان کی مایوسی تھی۔ میری زندگی آپ ہیں، آپ ہوں گے تو اللہ یہ سب کچھ دوبارہ دے دے گا، گھر بھی نیا بن جائے گا اور زیور بھی آ جائے گا، آپ اس بیماری سے لڑیں گے اور میرے لیے لڑیں گے۔ میں نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں لیا اور اس کی آنکھوں میں جھانک کر اسے یقین دلایا۔ اس کی طبیعت زیادہ خراب ہونے لگی تھی، اس لیے مزید وقت ضائع کیے بغیر میں نے اسے ہسپتال میں ایڈمٹ کروا دیا۔ کینسر کا وارڈ کسی اذیت خانے سے کم نہیں ہوتا۔ چاروں طرف سفید چادروں پر پڑی زرد اور بے جان صورتیں اور دواؤں کی مخصوص بو دل کو ہو لاتی تھی، لیکن مجھے اپنے شوہر کو اس موت کے منہ سے نکالنا تھا۔ ہسپتال میں داخل ہونے کے اگلے ہی دن میرے ساس سسر اور نندے اس کا پتہ کرنے آئے۔ ہائے، میرے بچے کو کس کی نظر لگ گئی، بالکل ٹھیک ٹھاک تو تھا، یہ اچانک کیا مصیبت آ پڑی۔ ساس نے روتے ہوئے میرے شوہر کے ماتھے پر ہاتھ پھیرا، لیکن وہ مجھ سے نظریں چرا رہی تھیں جیسے انہیں ڈر ہو کہ میں ان سے پیسے کا مطالبہ نہ کر لوں۔ ان کی رونے کی آواز میں درد کم اور دکھاوا زیادہ محسوس ہو رہا تھا۔ امی، میں ٹھیک ہو جاؤں گا، آپ روئیں مت، سماویہ میرا بہت خیال رکھ رہی ہے۔ میرے شوہر نے کمزور آواز میں اپنی ماں کو تسلی دی اور میری طرف احسان مندی سے دیکھا۔ بیٹا، اللہ کرم کرے گا، تم فکر نہ کرو، ہم رات دن تمہارے لیے دعا کر رہے ہیں۔ سسر نے رسمی سے انداز میں تسلی دی اور وارڈ کے دروازے کی طرف قدم بڑھا دیے۔ ان کے چہرے پر پریشانی سے زیادہ جلد از جلد وہاں سے نکلنے کی جلدی تھی۔ ان کے بہن بھائی روز آتے، تسلیاں دیتے، روتے دھوتے اور چلے جاتے، لیکن کسی ایک نے بھی جیب سے 1 روپیہ نکال کر نہیں دیا کہ یہ لو، اس کے علاج پر لگا لینا۔ نندے آتی تو فضول باتیں کرتی اور مجھے مشورے دیتی کہ فلاں دم کروا لو، فلاں پیر کے پاس چلی جاؤ۔ مجھے ان سے کوئی امید بھی نہیں تھی، اس لیے میں نے جلدی زیور بیچنے کا فیصلہ کر لیا۔ سنار کی دکان پر جب میں نے وہ زیور ترازو میں رکھا تو میرے دل کو ایک پل کے لیے تکلیف ضرور ہوئی، کیونکہ وہ ابا کی نشانی تھی۔ سنار نے بے دردی سے ان خوبصورت چوڑیوں اور ہار کو تولا جنہیں ابا نے بڑے چاؤ سے بنوایا تھا۔ زیور کے پیسوں سے ابتدائی علاج اور کچھ کیمیو تھراپی کے سیشنز تو ہو گئے، لیکن ڈاکٹرز نے واضح کر دیا تھا کہ علاج لمبا اور انتہائی مہنگا ہے۔ ہسپتال کے بل روز بروز بڑھ رہے تھے اور دوائیں ایسی تھیں کہ ایک انجیکشن ہزاروں کا آتا تھا۔ آخر کار میں نے اپنا گھر بیچنے کا بورڈ لگا دیا۔ یہ خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیلی اور میری بھابیاں طوفان کی طرح میرے دروازے پر آ گئیں۔
یہ تم کیا بے وقوفی کر رہی ہو سماویہ، یہ گھر تمہیں دیا گیا تھا، حالانکہ اس پر تمہارے بھائیوں کا حق تھا، اب تم اسے بیچ کر اس آدمی پر لگاؤ گی۔ بڑی بھابھی کا چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا اور وہ انگلی کے اشارے سے مجھے دھمکا رہی تھی۔ ان کی آنکھوں میں لالچ اور غصہ صاف نظر آ رہا تھا۔ ابا نے یہ گھر مجھے دیا تھا، میں اسے بیچوں یا رکھوں اس سے کسی کو کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے، یہ میری ملکیت ہے اور میں اپنے شوہر کی جان بچانے کے لیے اسے بیچ رہی ہوں۔ میں نے انتہائی پرسکون لیکن کاٹدار لہجے میں جواب دیا اور ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کھڑی ہو گئی۔ میں ان کی آنکھوں میں چھپی لالچ کو بخوبی سمجھ رہی تھی۔ تمہارا شوہر تو ویسے بھی بچنے والا نہیں ہے، کینسر کا مریض بھلا کب بچتا ہے؟ تم یہ گھر بیچ کر سڑک پر آ جاؤ گی اور ہم تمہیں اپنے گھروں میں نہیں گھسنے دیں گے۔ یہ کان کھول کر سن لو، تمہارے بھائیوں کے پاس اتنا فالتو پیسہ نہیں ہے کہ تمہارا بوجھ اٹھائیں۔ چھوٹی بھابھی نے انتہائی زہریلے انداز میں طنز کیا اور اس کے ہونٹوں پر ایک حقارت آمیز مسکراہٹ تھی۔ میرے شوہر کو زندگی میرا اللہ دے گا اور مجھے آپ کے گھروں میں آنے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ آپ مہربانی کر کے اپنے گھروں کی فکر کریں اور یہاں سے تشریف لے جائیں۔ میرا فیصلہ اٹل ہے اور میں یہ گھر ہر حال میں بیچوں گی۔ میرا ضبط جواب دے رہا تھا اور میں نے دروازے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے انہیں باہر نکلنے کا راستہ دکھایا۔ انہوں نے جاتے جاتے بھی بہت سی بد دعائیں دی اور تانے دیے، لیکن میں نے دروازہ بند کر لیا۔ گھر بک گیا اور میرے پاس ایک خطیر رقم آ گئی۔ میں نے وہ ساری رقم اپنے شوہر کے علاج پر پانی کی طرح بہانا شروع کر دی۔ میں نے ہسپتال کے چکروں اور جاگتی راتوں میں اپنا آپ بھلا دیا۔ میرے شوہر کی کیمو تھراپی کے سیشنز شروع ہوئے تو ان کے بال گرنے لگے، اس کا وزن آدھا رہ گیا اور وہ انتہائی کمزور ہو گیا تھا۔ وہ اکثر رات کو درد سے کراتا تو میں اس کے پاس بیٹھ کر قرآن پاک کی تلاوت کرتی۔ کیمو تھراپی کے بعد اسے شدید متلی اور الٹیاں ہوتی، وہ کچھ کھا پی نہیں سکتا تھا۔ میں ساری رات اس کے سرہانے بیٹھی اس کے پاؤں دباتی رہتی۔ اس کی آنکھوں کے گرد گہرے سیاہ حلقے پڑ گئے تھے اور ہڈیاں نمایاں ہو گئی تھیں۔ سماویہ، تم میرے لیے اتنا کچھ کر رہی ہو، تمہارا گھر بک گیا، تمہارا زیور بک گیا، میں تمہارے اس احسان کا بدلہ زندگی بھر نہیں اتار سکوں گا۔ مجھے لگتا ہے میں مر جاؤں گا اور تم بالکل خالی ہاتھ رہ جاؤ گی۔ ایک رات اس نے میرے ہاتھ کو مضبوطی سے پکڑ کر روتے ہوئے کہا، اس کی آنکھوں میں شدید شرمندگی اور احساس جرم تھا، آپ میرے شوہر ہیں، آپ کی زندگی سے بڑھ کر کوئی دولت نہیں ہے، آپ جلدی سے ٹھیک ہو جائیں، بس یہی میرا انعام ہوگا۔ آپ ایسی باتیں مت کریں، آپ کو میری قسم ہے، آپ ہمت نہیں ہاریں گے۔ میں نے اس کے آنسو صاف کیے اور اسے مسکرا کر دیکھا، حالانکہ اندر سے میں خود بھی ٹوٹ رہی تھی۔ مجھے ڈر لگتا تھا کہ کہیں میری محنت رائے گاہ نہ چلی جائے، لیکن میں نے اپنا یقین متزلزل نہیں ہونے دیا۔ ڈاکٹرز کی محنت اور میری مسلسل بھاگ دوڑ رنگ لانے لگی۔ یہ کینسر کی آخری سٹیج نہیں تھی، اس لیے علاج کا اثر تیزی سے ہو رہا تھا۔ اس کی رپورٹس میں بہتری آنے لگی تھی، اس کے چہرے کی زردی کم ہونے لگی اور وہ تھوڑا بہت چلنے پھرنے کے قابل ہو گیا۔ مہینوں کی اذیت کے بعد بالآخر وہ دن آ گیا جب ڈاکٹر نے ہمیں آخری رپورٹ دکھانے کے لیے اپنے کیبن میں بلایا۔ بی بی، ہم نے علاج مکمل کر لیا ہے اور مجھے آپ کو یہ بتاتے ہوئے بے حد خوشی ہو رہی ہے کہ آپ کے شوہر اب مکمل طور پر کینسر فری ہیں۔ ڈاکٹر نے مسکراتے ہوئے رپورٹس میز پر رکھی اور اس کے لہجے میں فاتحانہ سکون تھا۔ کیا سچ ڈاکٹر صاحب؟ کیا میرے شوہر واقعی بالکل ٹھیک ہو گئے ہیں؟ میری آنکھوں سے خوشی کے آنسو جھلک پڑے اور میں نے بے اختیار اپنے شوہر کا ہاتھ چوم لیا۔ میرے کاندھوں سے منو بوجھ اتر گیا تھا۔ یہ کسی معجزے سے کم نہیں ہے، آپ کے شوہر بہت جلدی ریکور کر گئے ہیں، اس میں آپ کی دعاؤں، آپ کی دیکھ بھال اور قربانی کا بہت بڑا ہاتھ ہے، ورنہ اس کینسر کے مریضوں میں اتنی جلدی صحت یاب ہونے کے چانسز بہت کم ہوتے ہیں۔ جتنے ٹائم میں یہ جلدی ٹھیک ہو گئے اور اب یہ عام زندگی گزار سکتے ہیں۔ ڈاکٹر نے تعریفی نگاہوں سے میری طرف دیکھا اور میرے شوہر کے کندھے پر تھپکی دی۔ میں آپ کا اور اللہ کا جتنا شکر ادا کروں کم ہے۔ ڈاکٹر صاحب، میری زندگی مجھے واپس مل گئی ہے، میں نے روتے ہوئے کہا، اور میرے شوہر نے بھی ڈاکٹر کا شکریہ ادا کیا۔ میں ہنسی خوشی اپنے شوہر کو لے کر اپنے سسرال کے گھر آ گئی۔ گھر بکنے کے بعد اب ہمارے پاس صرف یہی ایک ٹھکانہ تھا۔ سسرال والے بھی اس کے ٹھیک ہونے پر خوش تھے، لیکن ان کی خوشی سطحی تھی۔ وہ ایسے برتاؤ کر رہے تھے جیسے انہیں یقین ہی نہ ہو کہ یہ بچ گیا ہے۔ میرا شوہر تیزی سے عام
जिंदगी की तरफ लौट रहा था। उसके बाल दोबारा आने लगे थे और उसकी सेहत पहले से भी बेहतर हो गई थी। उसके चेहरे पर रौनक वापस आ गई थी और वो फिर से इसी तरह मुस्कुराने लगा था। समाविया, तुमने मुझे नई जिंदगी दी है। मैं कल से दोबारा ऑफिस ज्वाइन कर रहा हूँ और मैं दिन रात मेहनत करूंगा ताकि तुम्हें वो सब कुछ वापस दिला सकूं जो तुमने मेरे लिए खोया है। मैं तुम्हारे एहसानात के बोझ तले दबा हुआ हूँ। उसने आईने के सामने खड़े होकर अपनी टाई ठीक करते हुए इंतहाई पुरअज़म लहजे में कहा, मुझे कुछ वापस नहीं चाहिए, बस आप सलामत रहें और हम इसी तरह हंसी खुशी जिंदगी गुजारते रहें। मेरे लिए आपकी सेहत से बढ़कर कोई और चीज कीमती नहीं है। मैंने उसकी टाई की नाट दुरुस्त की और उसके चेहरे को देखकर अल्लाह का शुक्र अदा किया जिसने मेरी दुआएं सुन ली थी। वो दोबारा से जॉब पर जाने लगा। जिंदगी फिर से पटरी पर आ गई थी। एक शाम वो ऑफिस से वापस आया तो उसका चेहरा खुशी से तिमतिमा रहा था। उसके हाथ में मिठाई का एक बड़ा डब्बा था और आंखों में एक अजीब सी चमक थी। उसने दरवाजा खोलते ही मुझे आवाज दी और मिठाई का डब्बा मेज पर रख दिया। समाविया, जल्दी बाहर आओ, देखो मैं क्या लाया हूँ। आज हमारी किस्मत बदल गई है और हमारे सारे दुख खत्म हो गए हैं। उसकी आवाज में बेपनाह जोश था और वो एक ही जगह पर खड़ा नहीं हो पा रहा था। क्या हुआ है, आप इतने खुश क्यों हैं और ये इतनी सारी मिठाई किस खुशी में ले आए हैं? मैंने हैरत से उसकी तरफ देखा और डब्बे की तरफ इशारा किया। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि अचानक कौन सी इतनी बड़ी खुशी मिल गई है। मेरी 1 करोड़ की लॉटरी निकल आई है। समाविया, 1 करोड़ की? मैं अब एक आम सा मुलाजिम नहीं रहा बल्कि करोड़पति बन गया हूँ। उसने आगे बढ़कर मेरे दोनों हाथ पकड़ लिए और उसकी आंखों में बेतहाशा लालच और खुशी नाच रही थी। क्या सच कह रहे हैं आप? ये तो बहुत बड़ी खुशी की बात है। अल्लाह ने हमारी सुन ली और आपकी बीमारी के बाद हमें ये इनाम दिया है। मेरी आंखों में खुशी के आंसू आ गए और मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया। मुझे लगा कि अब हम अपना बिका हुआ घर वापस ले सकेंगे और मेरी सारी कुर्बानियां रंग ले आई हैं। लेकिन मेरा ये ख्वाब बहुत जल्द टूटने वाला था। लॉटरी के पैसे मिलते ही मेरी शोहर की आंखें आसमान को लग गईं। उसका रवैया दिन ब दिन बदलने लगा। उसने सबसे पहले तो अपनी प्राइवेट जॉब छोड़ दी जिससे हमारे घर का चूल्हा जलता था। उसके बाद उसने महंगे कपड़े और जूते खरीदने शुरू कर दिए। वो सारा सारा दिन घर से गायब रहता और रात को देर से वापस आता। आप आजकल बहुत देर से आते हैं और मुझसे सीधे मुंह बात भी नहीं करते। क्या मुझसे कोई गलती हो गई है? एक रात जब वो देर से आया तो मैंने उसके लिए खाना गर्म करते हुए इंतहाई दुख से पूछा। मेरी आवाज में एक इल्तजा थी, मेरा जब दिल करेगा मैं आऊंगा। अब मैं कोई मामूली आदमी नहीं हूँ। मेरे पास पैसा है और मुझे अपनी जिंदगी अपने तरीके से एंजॉय करने का पूरा हक है। उसने इंतहाई रौनियत और गरूर से जवाब दिया और खाने की प्लेट को हाथ लगाए बगैर बेड पर लेटकर फोन इस्तेमाल करने लगा। उसका ये अंदाज मेरे लिए बिल्कुल नया और तकलीफदेह था। मैंने खामोशी से खाना उठाकर वापस फ्रिज में रख दिया और आंसू पीते हुए सो गई। अगले चंद दिनों में उसने एक महंगी तरीन गाड़ी खरीद ली। अब वो मुझसे बात करना तो दूर, मेरी तरफ देखना भी गवारा नहीं करता था। फिर वो स्याह दिन भी आ गया जिसने मेरी जिंदगी को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। दोपहर का वक्त था, मैं कमरे की सफाई कर रही थी जब वो अचानक कमरे में दाखिल हुआ। उसने अलमारी खोली और अपने कपड़े निकालकर बेड पर फेंकने लगा। ये आप क्या कर रहे हैं? आपको कहीं जाना है क्या? मैंने झाड़ू साइड पर रखा और परेशानी से उसकी तरफ बढ़कर उसके कपड़े तय करने लगी। मुझे तुम्हारी किसी मदद की जरूरत नहीं है, तुम बस कान खोलकर मेरी बात सुन लो। मैं दूसरी शादी कर रहा हूँ। उसने कपड़े मेरे हाथ से छीन लिए और इंतहाई बेहिसी से मेरे मुंह पर ये बम मारा। क्या आप क्या कह रही हैं? दूसरी शादी? किस लिए? क्या मुझ में कोई कमी है? मैंने आपके लिए क्या कुछ नहीं किया? मेरे पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई और मैंने उसका बाजू पकड़कर रोते हुए पूछा। मेरा पूरा वजूद सदमे से कांप रहा था। हाँ, तुम में बहुत कमी है। तुम कभी भी मेरी आइडियल नहीं थी। मेरी पसंद तो कोई मॉडर्न और खूबसूरत लड़की थी। तुम तो बस मेरे गले पड़ गई थी। अब मेरे पास पैसा है तो मैं अपनी पसंद की जिंदगी गुजारूंगा। उसने झटके से अपना बाजू छुड़वाया और इंतहाई हिकारत से मुझे ऊपर से नीचे तक देखा। उसकी आंखों में मेरे लिए सिर्फ नफरत थी। जिस शोहर के लिए मैंने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया, अपने बाप का दिया हुआ घर बेच दिया, अपना सारा जेवर बेच दिया, उसके पास आज 2 पैसे आ गए तो वो दूसरी शादी करने चल दिया। आप इतने बेहिस कैसे हो सकते हैं? मेरा दिल खून के आंसू रो रहा था और मैंने चीखकर उसकी बेहिसी पर मातम किया।
मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि ये वही शख्स है। मैंने तुमसे जबरदस्ती तो नहीं कहा था कि अपना घर बेचो। तुमने जो किया अपनी मर्जी से किया। मैंने तुमसे कोई भीख नहीं मांगी थी। अब मुझ पर अपने एहसानात मत जताओ। उसने उंगली के इशारे से मुझे खामोश करवाने की कोशिश की और उसके लहजे में कोई शर्मिंदगी नहीं थी। मैं आप पर सिर्फ अपना हक समझती हूँ और मैं आपको ऐसा नहीं करने दूंगी। आप मेरे शोहर हैं और सिर्फ मेरे हैं। मेरे होते हुए आप दूसरी शादी नहीं कर सकते। मैं उसके सामने डटकर खड़ी हो गई और अपने हक के लिए लड़ने का फैसला किया। मैं अपना शोहर किसी और को नहीं दे सकती थी। अच्छा, अगर तुम्हारे होते हुए नहीं कर सकता तो ठीक है, जाओ, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। उसने इंतहाई सफाकी से मेरी आंखों में आंखें डालकर 3 बार ये अल्फाज कहे और मेरा सारा गरूर और मान मट्टी में मिला दिया। ये सुनकर मेरे कानों में साए साए होने लगी। जिस शख्स पर मैंने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया था, उसने मुझे अपनी जिंदगी से दूध में पड़ी मक्खी की तरह निकाल फेंका था। मुझे ये यकीन नहीं आ रहा था कि ये वही शख्स है जिससे मैंने बेपनाह मोहब्बत की थी, जिसको खोने से डरती थी, लेकिन आज इसने मुझे जीते जी मार दिया था। तुमने ये क्या कर दिया? तुमने मुझे तलाक दे दी। मैं कहाँ जाऊंगी? मेरा तो कोई घर भी नहीं है। जो था वो तुम्हारी जान बचाने के लिए बिक गया। मैं जमीन पर गिर पड़ी और धाड़े मारकर रोने लगी। मेरा दिमाग सुन्न हो चुका था और आंखों के सामने अंधेरा छा रहा था। जहाँ मर्जी जाओ, ये तुम्हारा मसला है, मेरा नहीं। अब इस घर में तुम्हारी कोई जगह नहीं है। दफा हो जाओ मेरी नजरों के सामने से, वरना धक्के मारकर निकालूंगा। उसने दरवाजे की तरफ इशारा किया और उसके चेहरे पर कोई पशेमानी नहीं थी। उसका गुरूर और तकब्बुर उसके सर चढ़कर बोल रहा था। मैंने रोते हुए अपना थोड़ा सा सामान एक पुराने बैग में डाला और उस घर से निकल आई जहाँ मैं दुल्हन बनकर आई थी। मेरी सास और नंदे सैन में खड़ी ये सब तमाशा देख रही थी, लेकिन किसी ने एक लफ्ज नहीं कहा, बल्कि उनके चेहरों पर एक फातिहाना मुस्कुराहट थी। उन्हें अपने करोड़पति बेटे के लिए अब किसी अमीर घराने की बहू चाहिए थी। मेरा बड़ा भाई तो बाहर शिफ्ट हो गया था, जबकि छोटा भाई वहीं अपने घर में रहता था। अब्बा की वफात हो चुकी थी, इसलिए मेरा वाहिद ठिकाना छोटे भाई का घर ही था। मैं भारी कदमों और टूटे हुए दिल के साथ सड़कों पर चलती रही। लोग मुझे हैरत से देख रहे थे, लेकिन मुझे किसी की परवाह नहीं थी। मैं अपने आंसू साफ करती और आगे बढ़ती जाती। बिलाखिर मैं अपने भाई के घर के दरवाजे पर पहुंची और कांपते हाथों से दरवाजा खटखटाया। कुछ देर बाद भाई ने दरवाजा खोला। मुझे इस हालत में देखकर उसके माथे पर सलवटें पड़ गईं और आंखों में नागवारी के तासुरात उभरे। तुम इस वक्त यहाँ क्या कर रही हो और ये बैग कैसा है तुम्हारे हाथ में? सब खैरियत तो है? भाई ने दरवाजे के बीच में खड़े होकर रूखेपन से पूछा। उसने मुझे अंदर आने का रास्ता तक नहीं दिया। भाई, मेरे शोहर ने मुझे तलाक दे दी है। उसकी 1 करोड़ की लॉटरी निकली तो उसने मुझे घर से निकाल दिया। मैं फूट फूट कर रोने लगी और भाई के कंधे पर सर रखने की कोशिश की, लेकिन वो पीछे हट गया। ये तुम क्या बकवास कर रही हो? तलाक दे दी है, कोई ऐसे ही तलाक नहीं देता। तुमने ही कोई बड़ी गलती की होगी, वरना इतना अच्छा भला घर क्यों उजड़ जाता? भाई ने इंतहाई सख्त लहजे में मुझ पर ही इल्जाम धर दिया और मेरी बात पर यकीन करने से इनकार कर दिया। उसी वक्त मेरी भाभी भी बाहर आ गई। उसने मेरे हाथ में बैग देखा और उसकी आंखें गुस्से से फैल गईं। वो मुझसे पहले ही नफरत करती थी और अब उसे मुझ पर जुल्म करने का एक बेहतरीन मौका मिल गया था। ये क्या मुसीबत है? अब क्या ये सारी जिंदगी हमारे टुकड़ों पर पलेगी? हमारे पास तो पहले इतने खर्चे हैं, ये नया अजाब हम कहाँ से पालेंगे? भाभी ने इंतहाई करख्त और तंजिया आवाज में कहा और भाई को घूर कर देखा। भाभी, मैं आप पर बोझ नहीं बनूंगी। मैं घर का सारा काम कर लिया करूंगी। बस मुझे यहाँ रहने दे, मेरा और कोई ठिकाना नहीं है। मैंने हाथ जोड़कर मिन्नत की और अपने आंसुओं को रोकने की नाकाम कोशिश की। मुझे उस वक्त सिर्फ एक छत की जरूरत थी। अंदर आ जाओ, लेकिन कान खोलकर सुन लो। इस घर में मुफ्त की रोटियां नहीं मिलेंगी। तुम्हें घर के सारे काम करने पड़ेंगे और मेरी मर्जी से चलना होगा। भाभी ने सर्द मेहरी से कहा और मुझे अंदर आने का रास्ता दिया। उस दिन के बाद से मेरी जिंदगी एक अजाब बन गई। मैं जो कभी अपने घर की मलका थी, अब उस घर में एक नौकरानी बन चुकी थी। सुबह सबसे पहले उठकर नाश्ता बनाती, पूरे घर की सफाई करती, भाभी के बच्चों को तैयार करती और फिर दोपहर का खाना बनाती। सारा दिन कामों में कुल्लू का बैल की तरह जुटी रहती।
رات کو جب میرے پاؤں درد سے پھٹ رہے ہوتے تب بھی بھابھی مجھے آرام نہیں کرنے دیتی تھی۔ یہ کپڑے تم نے ٹھیک سے نہیں دھوئے، ان پر ابھی تک داغ ہیں، مفت کی روٹیاں توڑنا آسان ہے لیکن کام چوری کی تو میں تمہیں دھکے مار کر نکال دوں گی۔ ایک دن بھابھی نے دھلے ہوئے کپڑے میرے منہ پر دے مارے اور انتہائی بدتمیزی سے چلائیں، میں ابھی دوبارہ دھو دیتی ہوں۔ بھابھی آپ غصہ نہ کریں، مجھ سے غلطی ہو گئی ہوگی۔ میں نے خاموشی سے کپڑے اٹھائے اور دوبارہ واشنگ مشین کی طرف چل پڑی۔ میری آنکھوں سے آنسو بہہ کر میرے دوپٹے کو گیلا کر رہے تھے لیکن میں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں سب لوگوں کے تانے اور تلخیاں برداشت کر رہی تھی، کوئی بھی مجھ سے سیدھے منہ بات نہیں کرتا تھا۔ بھائی جو کبھی کبھار مجھ سے بات کر لیا کرتا وہ بھی بھابھی کی آنکھوں میں کھٹکتا تھا۔ وہ ہر وقت بھائی کے کان بھرتی رہتی اور میرے خلاف زہر اگلتی، یہ تمہاری بہن بہت چالاک ہے، مجھے تو لگتا ہے اس نے وہاں بھی کوئی گل کھلایا ہوگا تبھی تو اس کے شوہر نے اسے نکال دیا، ایسی عورتوں کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا۔ ایک رات میں نے کچن کے دروازے کے باہر سے بھابھی کو بھائی سے یہ کہتے ہوئے سنا، تم اس کی باتوں پر دھیان نہ دیا کرو، بس اس سے کام لو اور اسے اس کی اوقات میں رکھو، میں جلدی اس کا کوئی بندوبست کرتا ہوں۔ بھائی نے بھی انتہائی بے حسی سے بھابھی کی ہاں میں ہاں ملائی۔ یہ باتیں سن کر میرا دل خون کے آنسو روتا۔ جن بھائیوں کے لیے میں ان کی جان تھی آج میں ان کے لیے گالی بن چکی تھی۔ میں یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی اور سن رہی تھی لیکن کچھ نہیں کہہ سکتی تھی کیونکہ اس وقت میں مکمل طور پر ان کے رحم و کرم پر تھی۔ مجھے روزانہ نئی اذیتوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ بھابھی کے بچے بھی مجھے بے عزت کرتے اور مجھ پر حکم چلاتے۔ ایک دوپہر میں کچن میں برتن دھو رہی تھی کہ بھابھی کا بڑا بیٹا آیا اور اس نے جان بوجھ کر پانی کا گلاس فرش پر گرا دیا۔ پھپھو جلدی سے اسے صاف کرو ورنہ میری امی تمہیں بہت مارے گی، تم تو ویسے بھی ہمارے گھر کی نوکرانی ہو۔ اس چھوٹے سے بچے کے الفاظ میرے دل میں خنجر کی طرح اتر گئے۔ بھابھی نے اپنے بچوں کے ذہنوں میں بھی میرے لیے صرف زہر بھر دیا تھا۔ بیٹا میں ابھی صاف کر دیتی ہوں، آپ احتیاط سے جایا کریں۔ میں نے فرش پر بیٹھ کر شیشے کی کرچیاں چنتے ہوئے کہا۔ ایک کرچی میری انگلی میں چبھ گئی اور خون بہنے لگا لیکن میرے دل کا زخم اس سے کہیں زیادہ گہرا تھا۔ میری زندگی ایک تاریک غار میں بدل چکی تھی جہاں دور دور تک روشنی کی کوئی کرن نہیں تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میری آزمائش کب ختم ہوگی۔ میرے پاس نہ اپنا باپ تھا، نہ اپنا گھر، نہ زیور اور نہ ہی وہ شوہر جس کے لیے میں نے سب کچھ لٹا دیا تھا۔ میں راتوں کو اٹھ اٹھ کر اللہ کے حضور روتی اور دعائیں مانگتی، یا اللہ میری مدد کر، مجھے ذلت کی زندگی سے نکال، میں نے کیا گناہ کیا تھا جس کی مجھے یہ سزا مل رہی ہے، یا اللہ میرے لیے کوئی راستہ نکال۔ میں مصلے پر سر رکھ کر گھنٹوں سے سکتی رہتی لیکن میرے امتحانوں کی فہرست ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ بھابھی کے ظلم و ستم نے ابھی ایک نیا اور خوفناک موڑ لینا تھا۔ میں یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی لیکن کچھ نہیں کہہ سکتی تھی کیونکہ اس وقت میں مکمل طور پر ان کے رحم و کرم پر تھی۔ میری خاموشی نے شاید بھابھی کو مزید شیر کر دیا تھا۔ اس کے ظلم اور تانے روز بروز بڑھتے جا رہے تھے لیکن اب تو بھابھی نے ظلم اور بے حسی کی حد ہی کر دی تھی۔ ایک رات جب بھائی اپنی ڈیوٹی سے تھکے ہارے واپس لوٹے تو اچانک میرے کمرے کا دروازہ انتہائی زور سے کھلا۔ میرے کمرے کے وسط میں ایک اجنبی شخص کھڑا تھا جسے میں نے اپنی پوری زندگی میں کبھی نہیں دیکھا تھا۔ میں خوف سے بیڈ کی طرف سمٹ گئی اور اسی وقت بھابھی اور بھائی تیز قدموں سے کمرے میں داخل ہوئے۔ دیکھ لیے اس کے کرتوت اور اس کی شرافت کے دعوے، پتہ نہیں کب سے یہ اس اجنبی کو اپنے کمرے میں بلا رہی ہے اور تم اسے معصوم بہن سمجھتے ہو۔ بھابھی نے انگلی کا اشارہ میری طرف کیا اور سیدھا الزام مجھ پر لگا دیا۔ اس کی آواز میں ایک شیطانی اور زہریلی فتح تھی۔ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں بھابھی، خدا کا خوف کریں، میں تو اس شخص کو جانتی تک نہیں، یہ کون ہے اور یہاں رات کے اس پہر کیسے آیا؟ میں نے روتے ہوئے قسمیں اٹھا لی اور میرا پورا جسم خوف اور صدمے سے بری طرح کانپ رہا تھا۔ بکواس بند کرو، تم نے اسے بلایا ہے تو یہ آیا ہے نا، تم نے میرے گھر کی عزت کو خاک میں ملا دیا ہے۔ بھائی نے آگے بڑھ کر میرے منہ پر ایک زوردار تھپڑ دے مارا اور میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ تم بتاؤ تم یہاں کیا کر رہے ہو اور تمہیں کس نے اس گھر میں آنے کی دعوت دی ہے؟ بھائی نے اس اجنبی شخص کا گریبان دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر اسے جھنجھوڑا اور بھائی کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا۔ مجھے اسی نے بلایا تھا، میں تو اس کے کہنے پر آیا ہوں، میرا کوئی قصور نہیں ہے، مجھے چھوڑ دے۔ اس شخص نے انتہائی بے شرمی سے میرا نام لے لیا تھا اور مجھے لگا جیسے اس نے میرے دل میں خنجر گھونپ دیا ہو۔ مجھے یقین ہو گیا کہ شاید بھابھی نے اسے پیسے دے کر یہ گھنونا اور شرم
शर्मनाक काम करवाया था। तुम झूठ बोल रहे हो, मैंने तुम्हें कब बुलाया था? अल्लाह का कहर नाजिल हो तुम पर, क्यों मुझ पर बेआसरा गरीब पर तोहमत लगा रहे हो? मैंने जमीन पर बैठे बैठे उस शख्स की तरफ देखकर दुहाई दी, लेकिन उसने दीदा दानिस्ता मुझसे नजरें चुरा ली। तुम्हारा तो मैं बाद में हिसाब करता हूँ, बेगैरत इंसान, पहले इस गलाजत को घर से निकाल लूं। भाई ने उस शख्स को भी 2-4 थप्पड़ मारे और धक्के देकर रात के अंधेरे में घर से बाहर निकाल दिया। लेकिन भाभी की जहरीली बातें सुनने के बाद भाई को मुझ पर बेइंतहा गुस्सा था। रात के 2 बजे का टाइम था और आसमान से तेज बरसाती बारिश बरस रही थी। बादलों की खौफनाक गरज और बिजली की चमक दिल को दहला रही थी। ऐसी तूफानी रात में इंसान किसी जानवर को भी घर से नहीं निकालता। निकल जाओ मेरे घर से, आज के बाद मुझे अपनी मनुष्य शक्ल मत दिखाना। तुमने मेरा सर शर्म से झुका दिया है। भाई ने मेरा बाजू सख्ती से पकड़ा और मुझे घसीटते हुए सैन की तरफ ले जाकर बारिश में खड़ा कर दिया। भाई, खुदा के लिए ऐसा न करे, मेरा कोई कसूर नहीं है, मैं इस शख्स को नहीं जानती। आप अपनी बहन पर तो यकीन करें, मैं मर जाऊंगी। मैं भाई के सामने हाथ बांधती रही और रो रो कर मिन्नतें करती रही, लेकिन उसके दिल में कोई रहम नहीं आया। तुम्हारी तलाक भी इसी वजह से हुई है, तुम्हारा किरदार ही अच्छा नहीं था। मुझे आज समझ आई है कि उसने तुम्हें क्यों धक्के मारकर निकाला था। भाई के ये अल्फाज किसी तेज धार तलवार की तरह मेरे वजूद को काट रहे थे और मेरी रूह तक छलनी हो गई थी। भाई, आप तो मेरे बाप की जगह हैं, मुझे आप इस तूफान में कहाँ निकाल रहे हैं? मेरा अल्लाह के सिवा कोई आसरा नहीं है। मैंने भाई के कदमों से लिपटने की कोशिश की, लेकिन उसने इंतहाई बेदर्दी से मुझे पीछे धकेल दिया। अब चली जाओ उसी शख्स के साथ जिसको अपने पास बुलाया था। तुम्हारे लिए मेरे घर में कोई जगह नहीं है। आज के बाद इधर मुड़कर ना देखना। भाई ने मुझे भारी दरवाजे से बाहर धक्का दिया और दरवाजा मेरे मुंह पर जोर से बंद कर दिया। मैं रोती बिलखती सड़क पर आ गई, वहाँ एक गली के कोने में बैठ गई। बारिश तेज बरस रही थी और मेरे कपड़े मुकम्मल तौर पर भीग चुके थे। सर्दी और खौफ से मेरे दांत बज रहे थे। बारिश से बचने के लिए मैं इधर उधर कोई जगह ढूंढने लगी, लेकिन हर तरफ घुप अंधेरा और सन्नाटा था। या अल्लाह, मेरे लिए कोई सबब पैदा कर दे, मैं बेगुनाह हूँ, मेरी मदद फरमा, मुझ पर रहम कर। मैं रो रो कर अल्लाह से मदद मांगने लगी और आसमान की तरफ देखकर अल्लाह से भीख मांग रही थी। मैं बेतहाशा सर्दी से कांपते हुए सड़क का रास करने के लिए उठी। अचानक एक तेज रफ्तार गाड़ी मेरी तरफ आई और उसने मुझसे चंद इंच के फासले पर जोरदार ब्रेक मारी। गाड़ी के टायरों की आवाज ने मेरे दिल की धड़कन रोक दी। मैं डर के मारे एक साइड पर लग गई और जमीन पर गिर पड़ी। वहां से एक सूटेड बूटेड और एक बावकार आदमी बाहर निकला। बारिश में भीगते हुए वह तेजी से मेरी तरफ आया। उसकी आंखों में हैरत और फिक्र वाजे थी। आप ठीक हैं? आपको चोट तो नहीं आई? आप यहाँ इस हालत में रात के इस पहर क्या कर रही हैं? उसने परेशानी से झुककर मुझसे पूछा। उसकी आवाज में एक अजीब सी हमदर्दी थी। मैं कुछ बोल न सकी, बस फूट फूट कर रोने लग गई। मेरे पास अपने दुख बयान करने के लिए ना तो अल्फाज थे और ना ही हिम्मत बची थी। वो चंद लम्हे खामोश खड़ा मुझे देखता रहा। बारिश इतनी ज्यादा थी कि वहाँ खड़ा रहना मुहाल था। आए गाड़ी में बैठ जाएं, मैं आपको आपके घर छोड़ दूंगा, यहाँ अकेले रहना खतरे से खाली नहीं है। उसने इंतहाई शाइस्तगी से गाड़ी के पिछले दरवाजे की तरफ इशारा किया। मेरा कोई घर नहीं है, मुझे सबने घर से निकाल दिया है। मेरी ये बात सुनकर वो बिल्कुल खामोश हो गया और उसके चेहरे पर एक गहरा दुख छा गया। आप गाड़ी में बैठे, मैं आपको एक महफूज जगह ले जाता हूँ, मुझ पर भरोसा करें। उसने मुझे सहारा देकर उठने का इशारा किया और मैं बेबसी के आलम में गाड़ी में बैठ गई। फिर वो मुझे अपने घर ले गया। उसका घर बहुत बड़ा और आलीशान था, लेकिन उस बड़ी इमारत में इंसानियत भी बहुत ज्यादा थी। वो मुझे सीधा अपनी माँ के कमरे में ले गया। उसकी माँ एक इंतहाई शफीक खातून थी। ये बच्ची कौन है अहमद, और इस हालत में बारिश में भीगी हुई क्यों है? उसकी माँ ने मुझे देखकर तशवीश से पूछा और फौरन अलमारी से खुश्क तौलियां निकालने लगी। अम्मी, ये मुझे सड़क पर मिली है, इनका कोई घर नहीं है, आप इनका ख्याल रखें, मैं इनके लिए गर्म चाय का कहता हूँ। अहमद ने इंतहाई अदब से अपनी माँ से कहा और कमरे से बाहर चला गया। बेटी, तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं, इसे अपना ही घर समझो, तुम बिल्कुल महफूज हो। आओ ये खुश कपड़े पहन लो। उसकी माँ ने मेरे सर पर प्यार दिया और मुझे अपने गले से लगा लिया। पहली बार मेरे दिल को एक सच्चा और बेलौस सुकून मिला। मैंने कपड़े बदले, लेकिन शदीद भीगने और सदमे की वजह से मुझे तेज बुखार हो गया। 2 दिन इसी तरह गुजर गए और मैं बुखार में तपती रही। अहमद
احمد کی ماں نے دن رات میرے سرہانے بیٹھ کر میری دیکھ بھال کی۔ تیسرے دن میرا بخار کچھ کم ہوا تو احمد، جس کی عمر لگ بھگ 30 سال کے قریب ہوگی، اپنی ماں کے ساتھ میرے کمرے میں آیا۔ آپ کی طبیعت اب کیسی ہے؟ کیا آپ مجھ سے اپنے بارے میں کچھ شیئر کریں گی کہ آپ اس رات سڑک پر کیا کر رہی تھی؟ احمد نے انتہائی نرمی اور احترام سے مجھ سے پوچھا۔ یہ سوال سن کر میرا رونا نکل آیا، میرے زخم پھر سے تازہ ہو گئے۔ بیٹی بتاؤ، کیا ہوا تمہارے ساتھ؟ تمہارا اپنا کوئی نہیں ہے جو تمہیں اس طوفان میں تنہا چھوڑ گیا؟ اس کی ماں نے میرے سر پر پیار دیا اور مجھے حوصلہ دیا۔ میں نے اپنے باپ کی وفات، شوہر کی بیماری، اپنا گھر بیچنے، اس کی لاٹری نکلنے اور پھر بھابھی کے اس گھنونے الزام تک اپنی ساری کہانی ان کو بتا دی۔ اس وقت اس انسان کو جس نے میرے ساتھ انتہائی مہربانی کی، جس کا نام احمد تھا، اس کو میرے اپنوں پر بہت غصہ آیا اور میری حالت پر افسوس بھی ہوا۔ میں وہاں کئی مہینے رہی اور اس دن کے بعد میں اس گھر کے ایک کمرے میں رہتی، باہر نہ نکلتی۔ حالانکہ احمد کی ماں مجھے بہت کہتی کہ میں باہر آؤں اور ان کے ساتھ بیٹھوں، لیکن مجھے لوگوں کا سامنا کرنے سے ڈر لگتا تھا۔ میری عدت پوری ہوئی تو ایک دن احمد کی ماں میرے کمرے میں آئی۔ بیٹی، میری کوئی بیٹی نہیں ہے، میں تمہیں اپنی بیٹی بنا کر رکھوں گی، میں چاہتی ہوں کہ تم میرے بیٹے احمد سے نکاح کر لو۔ انہوں نے میرے ہاتھ پکڑ کر انتہائی محبت سے مجھے یہ پیشکش کی، آنٹی، میں آپ کے اس احسان کا بدلہ نہیں چکا سکتی، لیکن مجھے معاف کر دیں، میں ایک دفعہ دھوکہ کھا چکی ہوں، اب دوبارہ کسی رشتے پر اعتبار نہیں کر سکتی، میں دھوکہ دوبارہ نہیں کھاؤں گی۔ میں نے شادی سے انکار کر دیا کیونکہ میرے اندر کا انسان مکمل طور پر ٹوٹ چکا تھا۔ میں تم پر کوئی زبردستی نہیں کروں گی، تم اپنا وقت لو، لیکن بیٹا، زندگی تنہا نہیں گزاری جاتی۔ انہوں نے میرے سر پر بوسہ دیا اور مسکرا کر چلی گئیں۔ احمد نے میری حالت کو سمجھتے ہوئے مجھ پر کوئی دباؤ نہیں ڈالا۔ کچھ دن بعد احمد نے مجھے ایک چھوٹا سا بوتیک کھول دیا۔ میں وہ بوتیک چلانے لگی۔ کام میں مصروف ہونے کی وجہ سے میری ذہنی حالت بہتر ہونے لگی، لیکن تھوڑے ہی دنوں کے بعد جب میں ہاسپٹل غریب اور لاوارث مریضوں کو خیرات دینے کے لیے اپنے شوہر احمد کے ساتھ ہسپتال گئی تو ایک وارڈ میں داخل ہوتے ہی میرے قدم رک گئے۔ وہاں بیڈ پر لاغر اور کمزور پڑے اپنے سابقہ شوہر کو دیکھ کر میں ہکا بکا رہ گئی۔ وہ انتہائی کمزور ہو چکا تھا، اس کا جسم ہڈیوں کا ڈھانچہ بن چکا تھا۔ مجھے معلوم ہوا کہ اس کا سارا پیسہ دوبارہ سے اس کی بیماری میں لگ چکا تھا، اس کا کینسر واپس آ گیا تھا اور اب کوئی بھی اس کی خیر خبر کو نہ آتا تھا۔ میں ہکا بکا کھڑی اس کو دیکھ رہی تھی۔ کیا ہوا سماویہ، یہ کون ہے؟ کیا یہ وہی انسان ہے جس نے تمہارے ساتھ اتنی بڑی زیادتی کی تھی؟ احمد نے حیران ہوتے ہوئے اس کمزور وجود کو دیکھ کر پوچھا۔ ہاں، یہ وہی ہے جس کے لیے میں نے اپنا سب کچھ لٹا دیا تھا۔ میں نے گہری سانس لیتے ہوئے جواب دیا، اس کے ساتھ ایسا ہی ہونا تھا کیونکہ تم نے اس کے لیے سب کچھ کیا تھا، اور انسان نیکی کا حساب نہیں رکھتا لیکن اللہ حساب ضرور لیتا ہے۔ احمد نے انتہائی سنجیدگی سے کہا اور اس کے لہجے میں اس ظالم کے لیے کوئی رحم نہیں تھا۔ میرے سابقہ شوہر نے میری آواز سن کر آنکھیں کھولی۔ مجھے اپنے سامنے دیکھ کر اس کی آنکھوں میں شدید شرمندگی تھی۔ اس نے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے بیڈ کا سہارا لیا اور میرے سامنے ہاتھ باندھے کھڑا ہو گیا۔ مجھے معاف کر دو سماویہ، میں نے دولت کے نشے میں سب کچھ کھو دیا۔ میں نے دوسری شادی کی لیکن میری بیوی مجھے بیماری کی حالت میں اکیلا چھوڑ کر بھاگ گئی، یہاں تک کہ میرا آدھا پیسہ بھی لوٹ کر لے گئی۔ وہ روتے ہوئے ہانپ رہا تھا اور اس کی آنکھوں سے ندامت کے آنسو بہہ رہے تھے۔ میں نے تمہیں معاف کیا مگر اب میرا تم سے کوئی تعلق نہیں ہے، تم اپنے اعمال کا حساب بھگت رہے ہو۔ میں آہستہ سے بولی اور میرے لہجے میں اس کے لیے کوئی جذبہ نہیں تھا۔ وہ زاروں قطار رو پڑا کیونکہ اب بہت دیر ہو چکی تھی اور میں ایک مخلص انسان کے ساتھ اپنی زندگی گزار رہی تھی اور میرا اپنا کاروبار بھی تھا۔ میں نے احمد کا ہاتھ پکڑا اور اسپتال سے باہر نکل آئی۔ کچھ عرصہ اور گزر گیا۔ میری زندگی بوتیک اور احمد کے گھر کے درمیان انتہائی پرسکون گزر رہی تھی۔ میری بھابھی ایک دن روتی ہوئی میرے پاس بوتیک پر آئی۔ اس کے کپڑے میلے تھے اور چہرہ مرجھایا ہوا تھا۔ سماویہ، مجھے معاف کر دو، مجھ سے بہت بڑی خطا ہو گئی، میں نے تم پر جھوٹا الزام لگایا تھا۔ بھابھی میرے قدموں میں گر کر رونے لگی۔
ये अब क्या कर रही हैं भाभी? उठे, यहाँ से लोग देख रहे हैं। मैंने उसे उठाने की कोशिश की, लेकिन वो जमीन पर पड़ी रही। उनका सारा कारोबार तबाह हो चुका था। तुम्हारे भाई की नौकरी छूट गई है और हम सड़क पर आ गए हैं। जो कुछ तुम्हारे साथ किया, ये उसी का बदला है। अल्लाह ने मुझे मेरी औकात दिखा दी है। भाभी फूट फूट कर रो रही थी और उसका सारा गुरूर खाक में मिल चुका था। मुझे इन तमाम ज्यादतियों के बावजूद फिर भी भाभी पर रहम आया और मैंने उनके हाथ थाम लिए और उन्हें कुर्सी पर बिठाया। आपने जो कुछ किया उसकी सजा का फैसला मैं नहीं करूंगी, अल्लाह करेंगे। लेकिन जो लोग दौलत के लिए रिश्ते छोड़ देते हैं, वो आखिर में अकेले रह जाते हैं। मैंने इंतहाई शाइस्तगी और संजीदगी से उन्हें समझाया, मुझे बस एक बार माफ कर दो, मैं सारी जिंदगी तुम्हारी गुलाम बनकर रहूंगी। भाभी ने अपने हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाते हुए कहा, और जो सब्र करते हैं, अल्लाह उनके लिए ऐसे रास्ते खोल देता है जिनका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता। जाइए, मैंने आपको दिल से माफ किया। मैंने उन्हें तसल्ली दी और एक गिलास पानी पिलाया। अगले दिन मेरा भाई भी मेरे घर आया। वो भी शर्मिंदा थे और उनकी नजरें झुकी हुई थी। तुम पर इतना घटिया इल्जाम लगाया, मेरी आंखों पर पट्टी बन गई थी। मुझे माफ कर दो मेरी प्यारी बहन। भाई रोते हुए मेरे गले लग गया और मुझसे माफी मांगने लगा। मैंने उन्हें भी माफ कर दिया। भाई, आप मेरे बाप की जगह हैं, मैं आपसे नाराज नहीं रह सकती। मैंने अपने दिल को साफ कर लिया। मैंने उन्हें माफ कर तो दिया था, लेकिन अब उन खोखले रिश्तों के साथ जो सिर्फ मतलब के थे, मैं ज्यादा ताल्लुकात नहीं निभाती थी। मैं उनकी माली मदद जरूर कर देती थी, लेकिन मेरे दिल में उनके लिए वो पहला जैसा मकाम नहीं था। मेरी जिंदगी अब अहमद तक महदूद होकर रह गई थी। मैं अहमद और उसकी माँ के साथ अपने बड़े से घर में हंसी खुशी रह रही हूँ। अल्लाह ने हमें एक प्यारे से नेक बेटे से नवाजा है, जिसका नाम अपने सब्र की मुनासबत से रखा है। मेरी जिंदगी बहुत अच्छी चल रही है और मुझे इस बात का यकीन हो गया है कि अल्लाह की लाठी बे आवाज है और जो इंसान अपने रब पर भरोसा करके सब्र करता है, उसे बेहतरीन सिला जरूर मिलता है।